أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. محترم حضرات، الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے اب تک قرآن مجید کے بہت سارے واقعات سن چکے اور ان کے اندر کیا فوائد اللہ رب العالمین نے رکھے ہیں ان میں سے کچھ ہم نے معلوم کیے. اب آئیے، آج میں آپ کے سامنے جو واقعہ لے کر حاضر ہوا ہوں قرآن مجید میں سے، وہ واقعہ ہے حضرت ہود علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی سے متعلق کچھ واقعے. پچھلے درس میں ہم نے معلوم کیا نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کے سلسلے میں، نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم کو اللہ رب العالمین نے تباہ و برباد کیا تھا طوفان سے، سیلاب سے، پانی سے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم کو، یعنی جو مومنین تھے ان کو جو بچا لیا تھا اللہ رب العالمین نے، ان کی نسل بڑھتی گئی، ان کی نسل کافی بڑھی، اللہ رب العالمین کی طرف سے برکت تھی ان لوگوں پر، ان کے جانوروں میں کافی برکت تھی، اسی طرح کھیتی باڑی میں پھل میوے وغیرہ میں بہت سی برکتیں تھیں اللہ رب العالمین کی طرف سے، تو اس میں جو ہے نا یہ لوگ پوری دنیا میں پھیلے. اس کے بعد ایک مدت تک یہ لوگ توحید پر قائم تھے، اللہ رب العالمین کی وحدانیت پر قائم تھے، ایک اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے والے تھے. ایسے ہی جب ایام گزرتے گئے اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو جو برکتیں دی تھیں، نعمتیں دی تھیں، اللہ رب العالمین کی عبادت سے غافل ہونے لگے، یہ لوگ اللہ رب العالمین کی عبادت سے غافل ہونے لگے. تو اس کے بعد اللہ رب العالمین نے ہود علیہ الصلاۃ والسلام کو اس قوم کی طرف بھیجا. جس قوم کی طرف اللہ رب العالمین نے ہود علیہ الصلاۃ والسلام کو بھیجا تھا، اس قوم کو قوم عاد کہا جاتا ہے. قوم عاد کی طرف اللہ رب العالمین نے ہود علیہ الصلاۃ والسلام کو بھیجا. آئیے ہم قوم عاد کے سلسلے میں کچھ معلوم کرتے ہیں. قوم عاد کے بارے میں اللہ رب العالمین نے سورہ اعراف کے اندر فرمایا، اسی طرح فصلت، بہت ساری یعنی سورتوں کے اندر اللہ رب العالمین نے اس قوم کے بارے میں فرمایا ہے. کہیں اللہ رب العالمین نے تفصیل کے ساتھ فرمایا، کہیں اختصار کے ساتھ، تو کہیں صرف اشارہ کر اللہ رب العالمین نے کیا ہے کچھ آیتوں کے اندر. سورہ اعراف کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، اور اسی طرح ہم نے عاد کی طرف، قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو ہم نے بھیجا. اللہ رب العالمین کی طرف سے حکم ہوا کہ اللہ رب العالمین کی طرف لوگوں کو بلائے، تو انہوں نے کہا، ہود علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم کے لوگوں اللہ رب العالمین کی عبادت کرو جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. افلا تتقون، کیا تم اللہ سے نہیں ڈرتے؟ اللہ رب العالمین کی طرف سے ہود علیہ الصلاۃ والسلام ان کو دعوت دینے لگے. اس سے پہلے آئیے ان کی کیفیت کیا تھی، ان کے احوال کیسے تھے، کس طرح سے یہ نعمتوں میں تھے، کن کن نعمتوں میں یہ لوگ تھے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کی سورہ فجر کے اندر فرمایا ان لوگوں کے سلسلے میں الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، کہ قوم عاد کی طرف کیا تم نے نہیں دیکھا، غور نہیں کیا، یہ ارم ذات العماد، عماد والے، ستون والے تھے،
یہ لوگ ستونوں والے تھے. مفسرین نے فرمایا کہ ان لوگوں کو اللہ رب العالمین نے اس طرح سے نعمتیں دی تھیں کہ قد و قامت میں یہ لوگ بڑے بڑے تھے, اونچے اونچے تھے, لمبے چوڑے ہوتے تھے. جسمانی طاقت اللہ رب العالمین نے دی تھی, ساتھ ہی ساتھ دولت بھی اللہ رب العالمین نے بہت دی تھی. کہا اللہ تعالیٰ نے لم یخلق مثلها فی البلاد, ان لوگوں کی طرح اللہ رب العالمین نے کسی قوم کو نہیں پیدا کیا جس طرح اللہ رب العالمین نے انہیں نعمتیں دی تھیں. یہ لوگ وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ, یہ لوگ جو ہے نا پہاڑوں کو تراشتے تھے, پہاڑوں کو تراش کر گھر بنایا کرتے تھے, اتنی ان کے اندر طاقت تھی. لیکن ان لوگوں کو چاہیے تھا کہ اللہ رب العالمین کا شکر گزار بندے بنے. ہوا یہ کہ اترانے لگے, تکبر میں آ گئے, کہنے لگے من اشد منا قوہ, کہ ہم سے بڑھ کر طاقتور کون ہو سکتا ہے, ہم سے بڑا طاقتور کوئی نہیں ہے. یہ لوگ ان میں سے جو ہے طاقتور ہوتا وہ کمزور پر ظلم کرتا, لوگوں پر ظلم ڈھالتے تھے یہ لوگ. تب اللہ رب العالمین نے جو ہے ہود علیہ الصلوۃ والسلام کو ان لوگوں کی طرف بھیجا. ہود علیہ الصلوۃ والسلام اب ان لوگوں کو دعوت دینے لگے اللہ رب العالمین کی. جیسا کہ میں نے ابھی آیت پڑھی, ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اے لوگوں تم اللہ رب العالمین کی طرف آ جاؤ. ساتھ ہی ساتھ ہود علیہ الصلوۃ والسلام انہیں پچھلی قوم جو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم تھی ان کا کیا نتیجہ ہوا, انجام ہوا, اس کو بھی یاد دلانے لگے کہ دیکھو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے بارے میں کیا ہوا تھا. واذکروا اذ جعلکم خلفاء من بعد قوم نوح وزادکم فی الخلق بسطہ فاذکروا آلاء اللہ لعلکم تفلحون. اس طرح سے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کو جو اللہ رب العالمین نے برباد کیا وہ بھی یاد دلانے لگے. لوگوں نے جواب دیا قال یا قومی, لوگوں نے جواب دیا کہ قال الملأ الذین کفروا من قومه, ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں سے چند لوگوں نے جواب میں کہا انا لنراک فی سفاہ, ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ تم بے وقوف ہو, تم پاگل ہو. نعوذ باللہ, ایک نبی کو اس طرح سے لوگ جواب میں کہہ رہے ہیں. وانا لنظنک من الکاذبین, ہم یہی سمجھتے ہیں تمہارے بارے میں کہ تم جھوٹوں میں سے ہو, تم جھوٹے ہو. ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب میں کہا قال یا قوم, اے میرے قوم کے لوگو, لیس بی سفاہ, میرے اندر کوئی دیوانگی نہیں ہے, میں مجنون نہیں ہوں, پاگل نہیں ہوں. ولیکنی رسول من رب العالمین, لیکن میں اللہ رب العالمین جو سارے جہانوں کا پروردگار ہے اس کی طرف سے بھیجا ہو ایک رسول ہوں. اور بھی پیارے انداز سے ہود علیہ الصلوۃ والسلام پیار بھرے انداز سے لوگوں کو سمجھا رہے ہیں. ابلغکم رسالات ربی وانا لکم ناصح امین, میں تو بس اللہ رب العالمین کے پیغامات کو لے کر آیا ہوں, وہ بس تم تک پہنچاتا ہوں. وانا لکم ناصح, اور میں تمہارے لیے نصیحت کرنے والا ہوں. امین, اور میں امانت دار ہوں, یعنی کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, بس امانت کے طور پر جو کچھ مجھے میرے رب کی طرف سے ملا ہے یہ تم تک پہنچاتا ہوں. یہ نبی کا حال ہوتا ہے. اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی فرمایا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, کہ نبی جو ہے اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کہتے ہیں, بس اللہ رب العالمین کی طرف سے جو حکم ہوتا ہے, جتنا اللہ رب العالمین کی طرف سے فرشتے کے ذریعے سے ملتا ہے بس وہی لوگوں تک پہنچاتے ہیں. اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وحی کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے اتنا سخت کلام کیا, سخت کلام کہا اللہ رب العالمین نے کہ اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کچھ بات کہہ دیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا کہ آپ کے شہرک کو کاٹ دیں گے, یعنی کہ بولنے کی طاقت نہیں رکھیں گے. تو نبی کبھی جھوٹے نہیں ہوتے, نبی امانت دار ہوتے ہیں. تو اس بات کو ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے یاد دلایا کہ اے لوگوں, میں نصیحت کرنے والا ہوں, ساتھ ہی ساتھ میں امانت دار ہوں, میں امانت کا خیال رکھتے ہوئے یہ تمام باتیں کہتا ہوں. اس کے بعد کہا ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا تمہیں تعجب ہے کہ تم ہی میں سے کسی انسان کو اللہ رب العالمین نے چنا اس کام کے لیے تاکہ تمہیں ڈرائے. واذکروا اذ جعلکم, اور تم یاد کرو اپنے پچھلے لوگوں کو جن کو اللہ رب العالمین نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے من بعد قوم نوح, نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اللہ رب العالمین نے بھیجا, یعنی کہ اسی قوم کے بارے میں اللہ تعالیٰ اشارہ کر رہا ہے. او ہود, وزادکم فی الخلق بسطہ, اللہ رب العالمین نے ان کے ڈال ڈول میں جو ہے نا اللہ رب العالمین نے زیادہ کر دیا تھا. جیسا کہ میں نے کہا کہ قد و قامت میں یہ لوگ بڑے بڑے ہوتے تھے اور لمبے چوڑے ہوتے تھے یہ لوگ.
فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. اس کے بعد لوگوں نے کہا قالوا اجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا. تم اس لیے آئے ہو کہ تم یہ کہو کہ ہم بس ایک اللہ کی عبادت کریں. وہ لوگ نہیں چاہتے تھے اللہ کی عبادت کرنا. ونذر ما كان يعبد آباؤنا, اور ہمارے باپ دادا جن کی عبادت کرتے تھے انہیں ہم چھوڑ دیں, تم یہی چاہتے ہو. فأتنا بما تعدنا ان كنت من الصادقين. اس کے بعد ہود علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العالمین کے عذاب کو یاد دلایا کرتے تھے کہ اگر تم اللہ کی بات نہیں مانو گے تو اللہ رب العالمین تمہیں ہلاک و برباد کر سکتا ہے. تو ان لوگوں نے چاہیے تھا کہ اس نبی کی بات کو مان لے, عذاب مانگ رہے ہیں. فأتنا بما تعدنا, جس بات کا تم وعدہ کرتے ہو, دھمکی دیتے ہو, وہ لاؤ. ان كنت من الصادقین, اگر تم سچوں میں سے ہو. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب, اللہ رب العالمین کی طرف سے ان لوگوں کی طرف سے کیا ہوا, اللہ رب العالمین کی طرف سے عذاب کی شکل میں یہ کیفیت ہوئی کہ فقر و فاقہ ان کے پاس آ گیا. اللہ رب العالمین نے پانی کو روک دیا, بارش کو روک دیا اللہ رب العالمین نے, بارش نہیں آتی تھی. اسی طرح پھل میں کمی ہونے لگی. یہ لوگ پھر دوبارہ ہود علیہ السلام کے پاس آئے اور پھر درخواست کرنے لگے کہ اللہ رب العالمین سے جو ہے دعا کریں. ہود علیہ السلام کی دعوت کا جو اسلوب تھا اس کا ایک حصہ بھی اللہ رب العالمین نے یہاں فرمایا. اتجادلوننی فی اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم ما نزل اللہ بها من سلطان. ہود علیہ السلام نے کہا یہ جو بت تم تیار کیے ہوئے ہو ان کا تم اپنی طرف سے نام اختیار کر لیا ہے, اس کے بارے میں تم جھگڑتے ہو, میں جب اللہ رب العالمین کی طرف تمہیں بلاتا ہوں اس کی کوئی دلیل ہی نہیں ہے تمہارے پاس. فانتظروا انی معکم من المنتظرین, کہا کہ ٹھیک ہے چلو میں بھی انتظار کرتا ہوں. فانجیناہ والذین معہ برحمت منا وقطعنا دابر الذین کذبوا بآیاتنا وما کانوا مؤمنین. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب لوگوں نے نہیں مانا, نوح علیہ ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کو نہیں مانا, تو اللہ تعالیٰ نے ہود علیہ الصلوۃ والسلام کو اور ان پر جن لوگوں نے ایمان لایا تھا ان کو ہم نے بچا دیا, اور ہم نے ان کی جڑ سے انہیں کاٹ دیا, یعنی کہ اللہ رب العالمین نے انہیں پوری طرح سے تباہ و برباد کر دیا. اب آئیے ہود علیہ السلام کی قوم کو اللہ رب العالمین نے کس طرح سے برباد کیا. عذاب کی بات, عذاب کے بارے میں یہ ہے کہ ایک مرتبہ ان لوگوں نے دیکھا جب بارش نہیں آ رہی تھی, پانی کی کمی ہو گئی, ان کے پاس تنگی ہو گئی. ایک مرتبہ دیکھا آسمان میں بادل ہے, آسمان میں بادل دیکھنے کے بعد یہ لوگ خوش ہو گئے, خوش ہو کر جو ہے آواز کرنے لگے, سیٹیاں بجانے لگے, تالی مارنے لگے, اس طرح کی حرکتیں کرنے لگے. دراصل وہ عذاب تھا, انہیں یہ لگا کہ اب بارش آنے والی ہے. تھوڑی دیر میں موسم خراب ہونے لگا, موسم کی کیفیت بدل گئی, بدلنے لگی, تیز و تند ہوا آنے لگی, سبحان اللہ, اور وہ طوفان کی شکل اختیار کر گئی. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر فرمایا کہ ان پر اللہ رب العالمین نے سبع لیال و ثمانیت ایام, سات رات اور نو دن اللہ رب العالمین نے مسلسل یہ بارش اور طوفان کو مسلط کر دیا. سورہ الحق کے اندر اللہ تعالی نے فرمایا وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ, اور رہی عاد کی بات, قوم عاد کی بات, اللہ تعالیٰ نے انہیں برباد کر دیا تیز و تند ہوا کے ذریعے سے. سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وَثَمَانِيَةَ أَيَّامٍ, سات رات اور آٹھ جو ہے سات رات اور آٹھ دن اللہ رب العالمین نے ان پر مسلط کر دیا. اس طرح سے یہ لوگ اللہ رب العالمین کی طرف سے ان پر عذاب آئی. اسی طرح حضرات قرآن مجید کی بہت ساری آیتوں کے اندر اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کے بارے میں فرمایا ہے. سورہ اعراف کے اندر, سورہ ہود کے اندر, سورہ شعراء کے اندر, سورہ فصیلت کے اندر, سورہ احقاف کے اندر, سورہ زاریات, سورہ حاقہ, اسی طرح سورہ الفجر کے اندر اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کے بارے میں فرمایا ہے وہی بات کہ اللہ تعالیٰ کس طرح ان لوگوں کو برباد کیا. جب ان لوگوں کو اللہ رب العالمین نے تباہ و برباد کر دیا, مر گئے, ختم ہو گئے, تو ان کی جو لاشیں تھیں ایسا لگ رہا تھا کہ کھجور کے تنے, لمبے چوڑے کھجور کے تنے پڑے ہوئے ہیں.
ایسے اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو جو ہے نا طاقت دی تھی، جسمانی طور پر بھی، مال اور دولت بھی دی تھی، لیکن ان لوگوں نے اللہ رب العالمین کی ان نعمتوں کو صحیح سے استعمال نہیں کیا، چنانچہ اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا۔ اب آئیے حضرات، میں آپ کے سامنے کچھ فوائد، یہ جو ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم تھی، ان کا جو رویہ تھا ہود علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، تو اس سے علماء اکرام نے کچھ فوائد مستنبط کیے ہیں، میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سب سے پہلے کہا کہ غرور اور تکبر، غرور اور تکبر ان لوگوں کے پاس اس قدر تھا، کبھی کہتے تھے من اشد منا قوہ، کہ ہم سے بڑھ کر طاقتور کون ہو سکتا ہے۔ ان لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ جو طاقت ملی ہے، یہ نعمتیں ملی ہیں اللہ رب العالمین کی طرف سے۔ کبھی یہ لوگ نبی سے اس طرح سے گستاخی کرتے تھے، کہتے تھے سواء علینا اوعظت ام لم تکن من الواعظین، چاہے تم ہمیں نصیحت کرو یا نہ کرو، دونوں برابر ہی ہے۔ اس طرح سے مذاق کرتے تھے جب ایک نبی نصیحت کرتے تھے ان لوگوں کو۔ تو یہ لوگ تکبر میں آ گئے تھے۔ جب آدمی تکبر میں آتا ہے، سامنے والا کون ہے وہ اسے نہیں وہ سوچتا ہے، سامنے والا کتنا بڑا ہے، سامنے والا چاہے علم والا ہو، چاہے اس کے والد ہو، کوئی بھی ہو، لیکن جب آدمی کے اندر تکبر آ جائے، کچھ بھی نہیں سوچتا ہے، وہ جو چاہے کہہ دیتا ہے۔ تو یہ ان کی کیفیت تھی۔ تو تکبر ایک بڑی مصیبت ہے، بلا ہے۔ ہم سب کو چاہیے کہ تکبر سے بچیں۔ جو بھی نعمتیں اللہ رب العالمین نے ہمیں دی ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم اس پر شکر گزار بندہ بنیں۔ اسی طرح حضرات، ایک دوسرا فائدہ یہ ہے، مداومت التذکیر بنعم اللہ علی عبادی، کہ جب اللہ رب العالمین کی نعمتیں ہوتی ہیں تو لوگوں کو چاہیے کہ وہ نعمتیں یاد کریں، اور ساتھ ہی ساتھ دوسرے لوگ بھی یاد دلائیں دوسروں کو جب غافل ہو جائیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا ہے وذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین، تذکیر، ریمائنڈنگ، یاد دہانی کا ایک فائدہ یہ ہے کہ آدمی جو ہے نا اگر غافل ہو گیا، پھر سے وہ چوکنا ہو جاتا ہے کہ میں غافل ہو گیا ہوں، مجھے چاہیے کہ پھر دوبارہ لوٹ کر آؤں اللہ رب العالمین کی طرف۔ تو نبی جو ہود علیہ الصلوۃ والسلام تھے، ان لوگوں کو بار بار یاد دلایا کرتے تھے، کہتے تھے ہود علیہ الصلوۃ والسلام یا قوم استغفروا ربکم، کہ اے لوگوں تم اپنے پروردگار سے توبہ کرو، استغفار کرو، ثم توبوا الیہ، اس کی طرف لوٹو۔ کیا ہوگا؟ یرسل السماء علیکم مدرارا ویزدکم قوۃ الی قوتکم، تمہیں جو قوت ملی ہے نا، اس سے بھی اور زیادہ قوت اور طاقت اللہ رب العالمین تمہیں دے گا۔ اللہ رب العالمین آسمان سے بارش نازل کرے گا۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے شکر گزار بندہ بننے سے اللہ رب العالمین اور زیادہ برکت دیتا ہے۔ لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، کہ اگر تم شکر گزاری اختیار کرو گے تو اور زیادہ میں بڑھا دوں گا، لیکن اگر تم نافرمان بندے ہو جاؤ گے، ناشکری اختیار کرو گے، تو میرا عذاب بہت ہی بڑا ہے، اللہ رب العالمین کہتا ہے۔ اسی طرح حضرات، جب آدمی اللہ رب العالمین کے راستے میں دعوت کا کام کرتا ہے، تو اس بات کا بھی لحاظ رکھنا چاہیے، ترغیب اور ترہیب، ڈرانا بھی چاہیے لوگوں کو، ساتھ ہی ساتھ شوق بھی دلانا چاہیے۔ اللہ رب العالمین نے جو عذاب کی باتیں بتلائی ہیں اس کو بھی بیان کرنا چاہیے، ساتھ ہی ساتھ جنت میں اللہ رب العالمین نے جو نعمتیں رکھی ہیں اسے بھی بیان کرنا چاہیے، تاکہ آدمی کے اندر ایک بیلنس رہے۔ ایمان کے بارے میں کہتے ہیں کہ الایمان بین الخوف والرجاء، ہمارا جو ایمان ہوتا ہے ڈر، خوف، ساتھ ہی ساتھ امید کے درمیان ہوتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم دونوں کا لحاظ رکھیں جب ہم کسی آدمی کو کچھ بات سمجھاتے ہیں، دین کی باتیں کہتے ہیں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صفات ہیں ان صفات میں سے ایک تو تھا کہ بشیر و نذیر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو خوشخبری دیتے تھے، ساتھ ہی ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو ڈراتے بھی تھے۔ یہ علماء اکرام نے یہ بھی فائدہ ذکر کیا ہے۔ یہ کچھ فائدے تھے ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم جو تھی، اور ہود علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ان کا کیا رویہ تھا، کیا ان کی زندگی میں کیا واقعات پیش آئے، ان کے کیا احوال تھے، جو کہ میں نے آپ کے سامنے مختصر انداز میں پیش کیا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو قرآن مجید کے جو واقعات ہیں انہیں سمجھنے، سیکھنے اور ان سے عبرتیں حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ آمین۔ وجزاکم اللہ خیرا۔
سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك واتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.